جب ریڈی ہو بتا دیجیے تو ان کی کرنے دینا میڈیکل پہ آپ کو ٹیسٹ کے لیے تو آرڈر کیا ہے نا اجازت بتا دیجیے گا میں ایکسپلین کرتا ہوں آپ اوکے نعیم بھی آ گیا نعیم صاحب آ جاتے ادھر آ جاؤ ٹھیک ہے جب بھی تو ہو نا ریڈی ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم آج اڈیالہ جیل میں خان صاحب کے ساتھ القادر یونیورسٹی ٹرسٹ کے ہیئرنگ میں ملاقات ہوئی ہے القادر یونیورسٹی ٹرسٹ کے کیس پہ ہم آپ کو ضرور ذکر کرتے ہیں اور خان صاحب نے آج بھی اس پہ میڈیا سے گفتگو کی ہے کہ نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو اس وقت آل آؤٹ ہے جو صرف اور صرف خان صاحب کو ٹارگٹ کیے رہے ہیں یہ ایسا کیس ہے جس میں ٹرسٹی کا کوئی لینا دینا نہیں ہوتا ٹرسٹی کبھی مالک نہیں بنتا گواہوں نے ایڈمٹ کیا ہے کہ خان صاحب نے نہ کوئی ذاتی فائدہ لیا ہے اور نہ ہی سرکار کو کوئی لاس ہوا ہے اس کے باوجود یہ پولیٹیکلی موٹیویٹڈ کیسز ہیں جو چل رہے ہیں آج بھی خان صاحب نے اس کا ذکر کیا ہے کہ توشہ خانہ پہ ایک چوتھا کیس بنانے کی تیاری ہو رہی ہے یہ بھی ہم سارے سمجھتے ہیں کہ یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے اور یہ صرف اس ادارے کو استعمال کیا جا رہا ہے خان صاحب کے خلاف جس کی خان صاحب نے آج بھی بڑی مذمت کی ہے خان صاحب نے آج میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے آئی ایس پی آر کے بیان پہ اپنا پہلا موقع ڈائریکٹلی میڈیا کو دیا ہے خان صاحب نے یہی کہا ہے کہ میرے سے معافی مانگی جائے بجائے اس کے کہ میں معافی مانگوں ہم 9 مئی کی مذمت کر چکے ہیں پہلے بھی اور آج بھی ہم اس کی مذمت کرتے ہیں لیکن ہم نے یہی کہا ہے یہ کس نے کروایا یہ خان صاحب کو 9 مئی کو کس کی سازش پہ گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی گرفتار کروا کے کس نے حکم کیا تھا اسی تشدد پرتشدد طریقے سے گرفتار کرنا کس کا آرڈر تھا اس پہ ایک رد عمل آنا وہ نہیں کسی صورت تشدد پہ ہو تو ہو سکتا تھا وہ ہم نہیں کہتے کہ اس کی جسٹیفیکیشن ہے تشدد پہ کسی کا آنا لیکن اس کے ساتھ خان صاحب نے یہ کہا ہے کسی بات پہ مجھے جیل میں ڈالنا بار بار میری کوشش کرنا کہ جیل میں ہوں جاؤں چاہے وہ 18 مارچ کا ہو چاہے وہ 9 مئی کا ہو چاہے وہ پھر 5 اگست کو ود ان منٹس اس کی گرفتاری ہو اس لیے خان صاحب نے کہا ہے کہ میرے سے معافی مانگی جائے بجائے اس کے کہ میں کسی ایونٹ پہ معافی مانگوں خان صاحب نے بڑا کنسرن شو کیا ہے جو ٹیکس کلیکشن ہے اسی طریقے سے آئی ایم ایف کے پروگرام پہ ایک تشویش کا اظہار کیا ہے آل دو ہم بہت کوشش کر رہے ہیں کہ ملک آگے کی طرف بڑھے اکانومی ملک بہتر ہو عوام کے لیے سہولتیں ہو لیکن ویلتھ کی کلیکشن کریشن نہیں ہو رہی ٹیکس کلیکشن ہو لیکن عوام پہ برڈن پڑے اس کی خان صاحب نے بڑی تشویش کا اظہار کیا ہے اس بات کا بھی اظہار کیا ہے کہ جو ابسلوٹ پاور ہوتا ہے وہ بندے کو کرپٹ کرتا ہے کوشش کی جا رہی ہے کہ سارے طاقتوں کا سر چشمہ طاقتور لوگ ہو اس لیے خان صاحب نے اس پہ تشویش کا اظہار کیا ہے کہ رول اپ لا ہو تو ٹیکس کلیکشن بھی ہوں گے اکانومی بھی ہوگی اور پولیٹیکل سٹیبلٹی ہوگی تو ملک کی ترقی بھی ہوگی ان چیزوں کے علاوہ نہ ملک کی ترقی ہو سکتی ہے نہ ملک آگے کی طرف بڑھ سکتا ہے آپ جلسے کی اجازت نہیں دیتے ایک اسپیسیفک پولیٹیکل پارٹی کو جو پاکستان تحریک انصاف ہے یا اس کے الائنس ہے آپ کنونشن کی اجازت نہیں دیتے ہو آپ ریلی کی اجازت نہیں دیتے ہو پرامن طریقے سے نکالنے کے لیے ایک چھوٹی سی کنونشن کی اجازت نہیں ہے تو اس لیے یہ ایک طاقت استعمال ہو رہی ہے ایک ہی پولیٹیکل پارٹی کے اس کو آپ پولیٹیکل سٹیبلٹی کی طرف ایک قدم نہیں کہہ سکتے یہ انسٹیبلٹی کریٹ کرتا ہے اور یہ وہی پوائنٹ ہے جو آئی ایم ایف نے اپنے رپورٹ میں تذکرہ کیا ہے خان صاحب نے آج کاکڑ کی سٹیٹمنٹ پہ جو فارم 47 سے ریلیٹڈ ہے اس پہ بھی خان صاحب نے ڈائریکشن دی ہے کہ کورٹ میں ایک پٹیشن فائل کریں گے جو ہم نے پہلی سٹیٹمنٹ دی تھی اور پٹیشن سپریم کورٹ میں فائل ہو چکے تھے فارم 45 اور 47 سے ریلیٹڈ اس میں اس کو بھی ہم انکلوڈ کریں گے آج ہم آپ کو یہ بتائیں کہ بارہا ہم عدلیہ کو کہتے ہیں کہ ہمیں آپ کا احترام ہے
اور آپ پہ اعتماد ہے، لیکن جتنے تیزی کے ساتھ خان صاحب کے خلاف ٹرائل چلتے رہے، 5 دنوں میں 3 کنوکشنیں ہوئی، اسی طرح خان صاحب کو ریلیف دینے کی کوشش کبھی نہیں کی گئی، بلکہ خان صاحب کا جو رائٹ بھی بنتا ہے اس کو بھی نہیں سنا جاتا۔ اب کل عدت والے کیس کی ہیئرنگ ہے، خان صاحب کی اسپیشل یہی فرمان کے مطابق میں ریکویسٹ کر رہا ہوں جج صاحب سے، لاسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ پہ جج صاحب نہیں اویلیبل اور لمبی ڈیٹ پڑی، پھر پراسیکیوشن کی طرف سے تاخیری کاروائیاں کی جاتی ہے اور ہر مرتبہ کوئی نہ کوئی بہانہ کیا جاتا ہے۔ ہم سب سے درخواست کرتے ہیں، جج صاحب سے ڈائریکٹلی خان صاحب کی درخواست ہے کہ کل میرے کیس کی ہیئرنگ کر کے اس پہ فیصلہ کر دے، عدت والے کیس پہ، یہ ہماری آپ سے درخواست ہے۔ کشمیر والے ایشو پہ خان صاحب نے تشویش کا اظہار کیا ہے، خان صاحب نے امید ظاہر کی ہے کہ یہ سنجیدہ معاملہ ہے، کشمیر کے معاملے پہ سیاست کے بجائے تحمل سے کام لیا جائے۔ کشمیر کے معاملے پہ خان صاحب نے کہا ہے کہ آپ نے حکومت ایک پارٹی کی ختم کروائی، عوام ریلیف مانگ رہی ہے، مہنگائی سے لوگ تک چکے ہیں، عوام کے مطالبات بجائے اس کو صحیح طور سے ایڈریس کیا جائے۔ پاکستان تحریک انصاف عوام کے مطالبات کے ساتھ کڑی ہے، عوام کا مطالبہ ہے بلوں سے ریلیٹڈ، مہنگائی سے ریلیٹڈ ان کو ریلیف دیا جانا چاہیے۔ کشمیر بڑا ایک سینسٹیو ایشو ہے، اس پہ ایک اچھا موقع پانا چاہیے اور کشمیر کے عوام کو ریلیف دینا چاہیے جو ان کا حق بنتا ہے۔ جی پلیز، آپ کی موجودگی کے اندر جو عمران خان ہیں انہوں نے جو 2 صفحات پر مشتمل جو بیان تھا وہ لہرا کر بتایا کہ یہ رجسٹرار سپریم کورٹ کا بیان ہے جس میں انہوں نے یہ بتایا کہ 35 ارب روپے جو ہیں اس کے اوپر مزید پروفٹ لگ چکے 13 ارب روپے، لیکن جو نیب ٹیم ہے انہوں نے اس کی تردید کی ہے، انہوں نے کہا کہ رجسٹرار سپریم کورٹ ہے وہ تو انہوں نے تو ابھی تک بیان ہی عدالت کے اندر جو ہے وہ قلم بند نہیں کروایا۔ دیکھیں آپ کے پاس جو گواہ کی سٹیٹمنٹ آئے ہیں، آپ لوگ وہاں بیٹھے ہوں، گواہ جتنے بھی آ رہے ہیں، مین سٹیٹمنٹ یہی ہے کہ یہ پیسے جو جہاں جمع تھے اس پہ تو آبویسلی ایک پروفٹ بیئرنگ اکاؤنٹ میں ہوتا، اس پہ پیسے کتنے بنے اور کتنی اماؤنٹ بنی اور کس اکاؤنٹ میں، یہ تو فیکچوئل ایشو ہے، وہ آئے ہوئے ہیں اور وہ وہاں موجود ہے، وہ پیسے موجود ہے، دس از ون تھنگ۔ جو ہمارا موقع پہ اور خان صاحب ایکچولی بتانا چاہ رہے ہیں وہ یہی ہے کہ فائنانشیل آفیسر آیا تھا یونیورسٹی کا اور جو سرکار کے باقی گواہ آئے تھے، دو چیزوں کا بڑا ایڈمٹ کیا انہوں نے۔ پہلی چیز جو انہوں نے ایڈمٹ کیا وہ یہ ہے کہ اس ٹرانزیکشن سے سرکار کو لاس نہیں ہوا ہے، اور دوسری چیز جو انہوں نے ایڈمٹ کیا وہ یہ ہے خان صاحب کو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوا، نہ اس نے ذاتی فائدہ لیا ہوا ہے۔ اور تیسری چیز جو یونیورسٹی والے ہیں انہوں نے کہا یس ٹرسٹی کو بھی مالک نہیں بنتا، یہ ٹرسٹ کی اکاؤنٹ ہے اور ٹرسٹ کی ملکیت ہے۔ آج خان صاحب نے بھی آپ کو کہا کہ کیا شوکت خانم میری ملکیت ہے، کیا نمل یونیورسٹی میری ملکیت ہے، وہ آلموسٹ 1000 کنال پہ ان کی کنسٹرکشن ہو چکی ہے، اس لیے ٹرسٹی کبھی مالک نہیں بنتا، یہ اس کی ذاتی ملکیت نہیں بنتا، اس لیے خان صاحب نے کوئی فائدہ نہیں لیا۔ دیکھیں میں نے وہ سٹیٹمنٹ نہیں دیکھی کہ وہ رجسٹرار سپریم کورٹ کی، نہیں انہوں نے سٹیٹمنٹ دکھائی ہے، میں نے دیکھی نہیں ہے کہ وہ رجسٹرار سپریم کورٹ ایویڈنس کے لیے آئے یا نہیں آئے، اگر ان کی لسٹ پہ موجود ہے تو وہ آئیں گے، لیکن میں کہتا ہوں جو پوائنٹ انہوں نے میں ریز کرنا تھا وہ یہ، خان صاحب نے فائدہ نہیں لیا ذاتی، خان صاحب کی ملکیت نہیں ہے، اسٹیٹ کو نقصان نہیں ہوا، خان صاحب ٹرسٹی ہیں، اونر نہیں ہے۔ جی پلیز، دیکھیے خان صاحب کی مذاکرات کے سلسلے میں آج بھی وہی پیغام ہے کہ میں پہلے کہہ چکا ہوں ڈائیلاگ ہونے چاہیے، لیکن ڈائیلاگ میں کر رہا ہوں، میں ڈیل نہیں کر رہا، اور جب ہم ڈائیلاگ کر رہے ہیں تو پاکستان کے لیے ہی کر رہے ہیں، نہیں ذاتی مفادات اور اناروں کے لیے کر رہے ہیں۔ اس بات کا ضرور ایک ہے کہ رانا ثناء اللہ نے جو سٹیٹمنٹ دی ہے یہ اس بات کا موقع پہ کہ وہ ایک بھی چیز مان چکا ہے کہ یس خان صاحب ایک حقیقت ہے، پاکستان تحریک انصاف حقیقت ہے، پاکستان تحریک انصاف کی جو وکٹری ہے وہ ایک حقیقت ہے، وہ فائنلی یہ مان چکے، دس اے گڈ سائن کہ یہ انہوں نے یہ مان چکے۔ شیر افضل نے مشکل وقت میں پارٹی کو لیڈ کیا، 9 مئی کے بعد کوئی لیڈر سڑکوں پہ نہیں تھا، شیر افضل مروت صاحب نے، اب ان کے ساتھ جو کیا جا رہے ہیں آپ کو نہیں لگتا کہ ان کے ساتھ، دیکھیں پارٹی کے ایک منٹ پارٹی کے انٹرنل معاملات پہ یہاں بات نہیں کرتے، وہ ہم کر چکے ہیں۔ جی سر، میرا یہ کشمیر پہ سوال ہے کہ آپ نے کہا کہ وہاں پہ حکومت ختم کی گئی، وہاں پر پہلے وزیر اعظم کو
خود ہٹایا، اس نے پریس کانفرنس کی تھی کہ علی امین گنڈا پور کے حوالے میں آزاد کشمیر کا خزانہ نہیں کر سکتا تھا کیونکہ وہ وزیر امور کشمیر تھے۔ دوسرے وزیر اعظم نے سپریم کورٹ آف آزاد کشمیر کے خلاف کہا تھا کہ میں اس کے خلاف بیان دیا تھا، جس پر وہ عدالت سے نااہل ہوئے تھے۔ اور جو تیسرے وزیر اعظم ابھی ہیں، یہ لاہور عمران خان سے ملاقات کر کے اس کے بعد دیکھیں، میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں ملاقات نہیں، یہ دیکھو بات یہ ہے کہ جو پہلے کیا سٹیٹمنٹ دی ہیں وہ پولیٹیکل سٹیٹمنٹ لیڈر ایک دوسرے کے خلاف دیتے رہتے ہیں، لیکن خان صاحب نے آج بھی آپ نے یہی کوشچنز کیا تھا، لیکن جو مین مقصد خان صاحب کا پیغام لوگوں کو پہنچانا ہے وہ پبلک اس ڈیمانڈ کو سپورٹ کر رہے ہیں کہ یس مہنگائی بڑی ہے، غیر ضروری قسم کے لوگوں کو بل جا رہے ہیں، حکومت کو اسٹیپس لینے چاہیے تاکہ عوام کا وہ ایڈریس ہو، تو وہ جو ان لوگوں میں اضطراب پایا جاتا ہے اور جو تشدد پہ جو ساری احتجاج پہ مجبور کر رہے ہیں وہ ان کا جو جواز ہے وہ ختم ہو جائے، اس بات کے لیے خان صاحب نے نشاندہی کی ہے کہ سینسیٹیو میٹر ہے کشمیر کا، اس کو فوراً ایڈریس کیا جائے۔ خان صاحب نے اندر کمرہ عدالت میں ایک سٹیٹمنٹ دکھائی، وہ سٹیٹمنٹ ہم شیئر کریں گے، وہ کراچی کے اس کی ہے، کراچی کے بینکر کی ہے، نیشنل بینک کی، یس بالکل، دیکھو نیشنل بینک کا ہے، وہ آیا اور وہ ڈیٹیل دے رہا تھا اپنے بینک اکاؤنٹ کے، شاید یہ انتظار کھڑا ہوا تھا ان سے بیک الفاظ میں کوئی بیک فورتھ ہوئی ہوگی۔ سپریم کورٹ کے رجسٹرار کا میں نے لسٹ آپ جو ہے کیلنڈر آف وٹنسز، اس میں میں نے نام نہیں دیکھا جو کہ اس کی ضرورت ہے کہ نہیں، کیونکہ اماؤنٹ پڑی ہے نیشنل بینک میں اور نیشنل بینک میں جو اکاؤنٹ پڑی ہے وہ وہاں موجود ہے، ڈاکومنٹری ہے، لیکن یہ صاحب کی بات ٹھیک ہے، وہ جو سٹیٹمنٹ جس میں ذکر کر رہا تھا وہ بینک کا۔ اس میں ہوا یہ ہے کہ جو سپریم کورٹ رجسٹرار نے پیسے ہونے اپنے اکاؤنٹ میں آنے کا انہوں نے ایڈمٹ کیا ہے، اور دوسرے نمبر پہ انہوں نے اس پیسے کو فردر انویسٹ کرنے کی جو ہے وہ بھی انہوں نے بتایا کہ انویسٹ ہوا ہے، اور اس انویسٹمنٹ کے نتیجے میں 13 ارب روپے کا بینیفٹ آیا ہے سپریم کورٹ کو، تو یہ چیز ریکارڈ پہ آئی ہے تھرو جو نیشنل بینک کے ہمارے کراچی سے ایک نمائندہ آئے تھے ان کی سٹیٹمنٹ کے تھرو۔ تو رجسٹرار کی صرف پرمیشن ہے کہ انہوں نے انویسٹ کیا ہے، اور یہ سٹیٹمنٹ جو ہے وہ فائنینشیل آفیسر بینک کے ہیں ان کی طرف سے آئی ہے۔ ابھی دیکھیں مذاکراتی کمیٹی نہیں ہے، سارے بندے ان کے پاس خان صاحب نے جو اختیار دیا، لیکن آج تک اس میں کوئی پیش رفت نہیں ہوئی ہے، مذاکرات میں ڈائیلاگ پہ آج تک کوئی پیش رفت نہیں ہوئی ہے، نہ کوئی اپروچ کیا گیا، نہ اپروچ کروایا گیا ہے، نہ کسی وہ ہے، اس لیے اگر کچھ ہوا تو ہم آپ کو ضرور اطلاع کریں گے کہ کیا پیش رفت ہوئی ہے۔ تھینک یو سو ویری مچ۔ جی جی، دیکھیں خان صاحب نے یہ کہا ہے، خان صاحب نے آپ کے سامنے بھی کہا کہ دیس بالکل ہم نے اس کے لیے ٹائم لیا تھا صدر صاحب کے لیے، اور اس کے گڈ ویل آفیسز ہیں، بالکل وہ ان ٹچ ہے، جس طریقے سے وہ کوشش کر رہے ہیں اور آگے کی طرف بات بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں، تو وہ صرف ایک ماحول اس کے لیے ہیں، وہ آئے تھے، ان کو کوئی خاص ذمہ داری اس طرح خان صاحب نے نہیں دی کہ کوئی آپ ضرور جا کے ڈائیلاگ کر لیں، لیکن وہ اپنا رول پلے کر سکتے جو بھی ہے۔ میڈیکل کے بارے میں، یہ میڈیکل کے بارے میں آپ کو بتا رہے ہیں، کورٹ نے ایک آرڈر کیا خان صاحب کے میڈیکل کے اوپر، جو کنسرن تھا ہمارا، پچھلے ہفتے بھی ایک آرڈر آیا تھا جس آرڈر کے مطابق خان صاحب کا میڈیکل ایگزامینیشن اور ان کے جو ٹیسٹ ہیں وہ شوکت خانم اسپتال کے جو ہمارے ٹرسٹڈ ڈاکٹرز ہیں اور پیمز اسپتال کے جو ڈاکٹرز ہیں، وہ چونکہ رولز کے اندر پیمز اسپتال ہے، لیکن کورٹ نے یہ پرمٹ کیا کہ ہماری سیٹسفیکشن کے مطابق ہمارے جو اپنے ڈاکٹرز ہیں ان کے ساتھ مل کر ٹیسٹ ہو سکیں۔ اس کے اوپر پچھلے ہفتے ٹیسٹ نہ کروائے جا سکے، جس کے اوپر آج ہم نے کنٹیمپٹ آف کورٹ فائل کی اور عدالت نے ہماری درخواست کو منظور کیا ہے اور کیٹاگوریکلی آرڈر فرمایا ہے، جس کے مطابق اسی رواں ہفتے کے اندر انہوں نے واضح لکھا ہے کہ شوکت خانم اسپتال کے ڈاکٹرز خان صاحب کے میڈیکل ایگزامینیشن کریں اور ان کے بلڈ ٹیسٹ لیں، امپورٹنٹ یہ ہے کہ بلڈ ٹیسٹ لیں، ان کے ساتھ جو ہیں وہ پیمز کی ٹیم بھی شامل ہوگی اور دونوں جو ہیں وہ اپنی اپنی رپورٹ جاری کر سکیں۔ تھینک یو، بہت شکریہ۔ صرف کافی